علي ولي الله نمایاں کر کے بلند تر صلوات. اجازت ہے میں ذکر پاک جناب تک پہنچاواں. مزاج بہتر ہے میرے لالے دے، میرے سونے سونے چاچے، میرے سویٹ لالے، رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک، رسول پاک سے لے کر جناب مہدی تک، یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں. یہ وہ ہیں جن کا نبی، بولو تو صحیح، رسول پاک سے لے کر ایڈی سونی ابتدا کرے سا. یہ چاک کا نام کیا ہے؟ اکتالی چاک. ایڈی سونی مجلس یہ ابتدا کرے سا، ہاں اٹھارہویں سا. یہ وہ ہیں جن کا نبی احترام کرتے ہیں، بھرے زمانے میں بس ایک ہے ابو طالب، جسے ادب سے یہ 14 سلام کرتے ہیں. جسے ادب سے یہ 14 سونے سونے چہرے، علی ولی اللہ نال منور چہرے، علی ہے کہ کائنات دے خوش قسمت ترین لوگ ہو تزا. میں کو اللہ رب العزت دی قسم، میں اتھا تا کو کوئی میرا اللہ میں غلط آکھا میری بخشش نہ کرے. تو سخ کائنات دے خوش قسمت لوگ ہو، تو علی پی رہے میں کو اللہ. میں کو یار میں کوئی میں گال نہیں کی تھی یار، تو سب بہت خوش قسمت، میں بھی تو سبھی علی علی ہے، علی ہے کے علی دا بابا نے کو حضرت عمران، علی دے پتر نے کو حسن حسین، علی دی زوجہ نے کو سیدہ. کتھوں کوئی کمی اللہ رکھیے یار، بولو تو صحیح. ہاں اللہ زندگی کروے. میں آدھا ایمیں تنی سے آئے او میری سیانی قوم، ایک سونی سونی سلوات سنو. ربیع الاول ہن گزرے، دل دودھ 17 3 17 4 17 حضور پاک دیا سنواں. ہر ایک نقطہ محمد کا، ہر ایک سورہ محمد کا، قرآن چ ہر ایک نقطہ محمد کا، ہر ایک سورہ. میرے چاچے باویں داد نہ دیو انہیں ہاتھ کھڑا کر دیوے میرے واسطے 1.25 لاکھ ہے. ہر ایک نقطہ محمد کا، ہر ایک سورہ محمد کا، کلام پاک کی صورت میں ہے جلوہ محمد کا. حیدری حیدری، نعرہ مارو جا. سر جی پریشان تھی کہ نہیں؟ پریشان تھی کہ نہیں؟ خوش تھی کہ سونے سونے چہرے بنا کے، اگر تک وہ سونا چہرہ مثال دے طور تے نہیں آتا بنا ہونا، میں بنا کے دکھاواں دکھاواں. اس طرح مجلس وچ بہو فضیلت اہل بیت سنن واسطے، اور اے مسکان اللہ بناوے ہی نہ جے علی دے فضائل نہ ہو گئے. اے مسکان، اے سونے سونے چہرے تے مسکراہٹ علی اللہ بناوے ہی نہ جے نبی تے نبی دی آل دے فضائل نہ ہو دے. ہر ایک نقطہ محمد کا، ہر ایک سورہ محمد کا،
كلام پاک کی صورت میں ہے جلوہ محمد کا وہ کوڑا ڈالنے والی ہن میں کہن ونجا ہن میں کچھی والے کو کہو کون ہے کوڑا ڈالنے والی وہ کوڑا ڈالنے والی وہ پتھر مارنے والے سبھی بدلے مگر بدلا نہیں رستہ محمد کا حیدری سارے حیدری پھرتی نال حیدری سستی ختم نارا حیدری سبھی بدلے مگر بدلا نہیں رستہ محمد کا سبھی بدلے کبھی نجف تو کبھی سامرا میں رہتا ہے سلام اس پر جو اب شہر وفا میں رہتا ہے مہربانی مہربانی کبھی نجف تو کبھی نوجوان ناظم منبر کبھی نجف تو کبھی چہرے کھلاؤ پلیز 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 میری کچھی اینج ہنس دے چہرے اینج اینج کبھی نجف تو کبھی ملک نہید عباس جگ ملک دے کمال مدا خان ملک دے بڑے پھرتیلے بڑے ایویں نویکلے رنگا والے تہاڈی کچھی دی کیوں قبلہ بہت سونے مدا خان ای میرے پورے ملک کو انہوں نے چکر دیتا ہوئے بیٹھے ہو ٹر گئے ہو چکر دیتا ہوئے چکر ملک انہوں نے چکر چایا پہ ہوں یہ پکڑی کھڑی ہلن نہیں پنے دے جاگ سے کبھی نجف تو کبھی ذرا تھوڑا جی آئی کو پتلا کر کے ذرا ایویں سویٹ سویٹ آواز نکلے ایویں کنا کو ایویں لگے جی میں ہائے ہائے کبھی نجف تو کبھی سامرا میں رہتا ہے سلام اس پر جو اب شہر وفا میں رہتا ہے مدینے جا کے بھلا کیا کرے گا اے وائز میرا رسول تو اب کربلا میں رہتا ہے نمس ہو دیئے میرا رسول تو اب کربلا میں رہتا ہے چہرے کھل گئے ہنا کھلے ہوئے چہرے ہنا لیک سلوات تو سنا ہو جا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم بلند صلوات جاگ دے ہو کعبہ تو علی کا ہے بولو علی دے دشمن کو بڑی ٹینشن ہی وے جیڑیوں کو گل کھا گئی ہے نا وہ حکتہ ہو کو مکا گئی ہے کیڑی بھئی علی کابچ کی نہیں آئی آج ہوں دی ٹینشن مکاما تارے ہاں ٹھارا آج دشمن علی کو سڑا ایسی ٹینشن نے وہاں میں جتا ہوتی تو ہی بے ویسی کعبہ تو علی کا ہے علی کا ہی رہے گا کعبہ تو علی کا ہے علی کا ہی رہے گا اس بات کو جتنا بھی چھپانا ہے چھپا لے نہیں سمجھ آئی دیکھو تو بالکل نہیں آئی ہیلو
علی دا دشمن چاندے اے گل لوک ونجے اس بات کو جتنا بھی چھپانا ہے چھپا لے عرض کر مرضی کہ فضائل تو بنا رکھے ہیں تو نے غیرت ہے تو کعبہ بھی کوئی اور بنا حد جہ حیدری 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 پچھلے نارا حیدری غیرت ہے تو کعبہ بھی کوئی اور بنا لے موجہ کر بیٹے ہو ٹور گئے نعت سنا میں قصیدہ سنا ہاں جی پہلے نعت اتو قصیدہ اور میرے لالے ہاں میرے سونے سونے سوزی ناراض نہ تھی ویدہ کو سونا سنے دا کڑا مت ناراض تھی بنو ایک سونی سونی سلوات تا پڑو چا لو جی میں ایک نعت پڑھدا میری پسندیدہ نعت ہے سوچا یہ کائنات کے خالق نے پیار سے دنیا میں اپنا سب سے حسین اسم بھیج دوں اللہ دا نام منے یا میں تھوڑا جی ہاں میں ایک امتہ سمجھو کہ میں کچھی بنا کے پڑھ دا پیا میں انگلینڈ بنا کے پڑھ دا پیا کیونکہ کچھی ان کچھی نہیں رہ گئی کتا ہر شہ سونی میں دیئے سوچا او عاشق اے محبوب یہ کائنات کے خالق نے پیار سے دنیا میں اپنا سب سے حسین اسم کہتے ہیں نام کو اسم بھیج دوں محبوب کے بغیر رہوں گا میں کس طرح سایہ یہاں پہ رکھ لوں وہاں جسم بھیج دوں سایہ یہاں پہ رکھ لوں وہاں بولو تو صحیح جے نبی پاک دی نعت سننی ہے پلیز او باسیہ نہ گنے جے نعت رسول مقبول سننی ہے اللہ دنائے وے او باسیہ نہ گنے اے او نبی جس کا سایہ نہیں ہے وہ زمانے میں سب سے ہنسی ہے حیدری وہ نبی جس کا سایہ نہیں ہے وہ زمانے میں سب سے ہنسی ہے وہ نبی جس کا سایہ نہیں ہے وہ زمانے میں سب سے ہنسی ہے یا علی وہ زمانے میں سب سے ہنسی ہے وہ نبی جس کا سایہ نہیں ہے وہ زمانے میں سب سے ہنسی ہے ایسا کہ ملکوت بولے آفری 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 ہے حیدری اللہ دنائی وے حیدری اگر توڑے میار تے نات نہ ہوئے اکھا ہے نگل وانجی تو وسیم عباس ایمی اکھا ہے ایمی اکھا ہے اگر کچھی دے میار دی نات نہ ہوئے اگر کچھی دے میں بھجا دیوائے بغیر نیاز گن کے گھر لگے ویسا کتنا سونا کتنا نبی سونا حسن ایسا کہ ملکوت بولے آفری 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 ہے حسن ایسا کہ ملکوت بولے آفری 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 ہے حسن ایسا کہ ملکوت بولے میرے آقا کی طرح
تنویر دیکھا میرے آقا کی تنویر دیکھا میرے آقا کی تاکیر دیکھا میرے آقا کی جاگیر دیکھا میرے آقا کی جاگیر دیکھا جس کے قدموں میں عرش بری حیدری حیدری آدھوچے حیدری جس کے قدموں میں عرش بری ہے وہ زمانے میں سب سے ہنسی ہے جس کے قدموں رہے کوئی نہیں چاہ سائی جس کی قدموں میں نبی پاک دی عزتوں میں پڑھ سا جی میں اللہ دیتی ہے میں ٹھڈا کام کوئی نہیں کرنا میں انبیاء کام کرنا ہی نہیں جی میں کو عزت کتاب ہے جو ملی ہے جی میں کو نظر پیاں دے جی میں علی کیتی ہے جی میں اللہ دیتی ہے میں پیا پڑھ دا جس کے قدموں میں عرش بری جس کے قدموں میں عرش بری ہے وہ زمانے میں سب سے حسین ہے وہ نبی سید الانبیاء وہ نبی نائب کبریا وہ نبی سید الانبیاء وہ نبی نائب کبریا وہ نبی سید الانبیاء نبی نائب کبریا ہے وہ خدائی میں نور خدا ہے وہ خدائی میں نور خدا ہے جس کی بیٹی فقط سیدہ حیدری حیدری میں توڑا نوکر میں نبی پاک دی عزت پیا پڑھ دا اللہ دا نائی وے وال پیا پڑھ دا وہ نبی سید الانبیاء ہے وہ نبی نائب کبریا ہے وہ خدائی میں نور خدا ہے وہ خدائی میں نور خدا ہے جس کی بیٹی فقط سیدہ ہے جس کی بیٹی فقط سیدہ ہے وہ عدن میں عدن کا مکی ہے وہ زمانے میں سب سے حسین ہے وہ عدن میں حیدری نہیں سمجھے عدن کہتے ہیں فرشتوں کی جنت کو عام جنت نہیں وہ عدن میں عدن کا مکی ہے وہ زمانے میں سب سے حسین ہے تو ارے میں یار دمشرہ پڑھا بولو تو صحیح اگر چہرے سونے سونے کارگین ہو اینج میں نبی پاک دشان پیا